अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुरूशी पढ़िएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्द व सना के बाद इज़्ज़त व तकरीम के लायक तशरीफ़ फरमा सादात किराम, मुक़्तदर उलमा, मुअज़्ज़ज़ मुहतशम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। चंद बातें आपके गोश गुज़ार करके गुफ्तगू समेट लूँगा। दुआ है अल्लाह हक़ बयान करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। काबिल अमल बातों पर हम सब को अमल करके ज़िंदगी की राहों को दुरुस्त करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इस्लामी साल का ये पहला बाबरकत महीना है और इसका आगाज़ कुर्बानी से होता है। इस्लामी साल का आखिर कुर्बानी पे ख़त्म होता है। साल का आगाज़ और साल का अंजाम कुर्बानी से शुरू और कुर्बानी पे ख़त्म। गरीब व सादा व रंगी है दास्तान हरम, नहायत उसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल। इस माह की 10 तारीख़ को नवासे रसूल ने दश्त नैनवा को मैदान करबला बना दिया था। मैं और आप हुसैन इब्न अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को खिराज अकीदत पेश करने के लिए जमा हैं। दुआ है अल्लाह मुझे आपको उसवे शबीरी पे अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हाज़रीन मजलिस, आदत बारी ताला है, अल्लाह जिसको जितना बड़ा मुकाम देता है उसको फिर आजमाइश की उतनी बड़ी राह से भी गुजारता है। यारी तेरी सोना पर आजमाइशां तेरियां अग, सोना परखिया जावदाए नाल अग्गां दे लग। जिसको अल्लाह जितना बड़ा मुकाम देता है उसको फिर आजमाइश की उतनी बड़ी राह से भी गुजारता है। आप नबियों की ज़िंदगियों का मुताला करके देख लें। अगर उनके सरों पर नबूवत के ताज हैं तो मेरे मालिक ने उन्हें आजमाया किस कदर। अल्लाह के नबी हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। आपकी माइशत मजबूत थी। 40,000 बकरियों का रेवड़ था, 40 बाग थे, 400 गुलाम था और अल्लाह ने चांद जैसे 12 बेटे भी अता किए थे। अल्लाह ने फरिश्ते को भेज दिया कि जाओ मेरे नबी से कहो कि आजमाइश के लिए तैयार हो जाओ। तो आप फरमाते जे सोना मेरे दुख विच राजी ते मैं सुख नू चुले डावां। कहा मैं आने वाली हर आजमाइश पे सब्र करूँगा। सुनिएगा, आप मिंबर पे जलवा फिराज हैं और ताहद नज़र हवारी हैं और उनसे माहवे कलाम हैं। अचानक एक ग़ुलाम दौड़ा दौड़ा आया और उसने आके अर्ज़ किया कि गज़ब हो गया, 40,000 बकरियों का रेवड़ पानी की बेरहम मौजें बहा के ले गई। तो आपने सब्र किया। अभी उसकी बात ख़त्म नहीं हुई कि एक और आया, कहा गज़ब हो गया, 40 बाग हवा का तेज़ झोंका आया और उड़ा के ले गया। आपने उस पर भी सब्र किया। अच्छा, दरमियान में वक्फ़ा नहीं डाला गया कि अगला इम्तिहान 6 माह बाद लिया जाएगा। एक वक़्त में सारे इम्तिहान हैं। तीसरा आया और उसने जो आके ख़बर दी वो ख़बर सुन के कलेजा मुँह को आता है। उसने कहा गज़ब हो गया, आपके 12 बेटे किसी के यहाँ मेहमान बने, मकान की छत गिरी और आपके 12 के 12 बेटे शहीद हो गए। औलाद आंखों की ठंडक, मन का करार, औलाद को असाई पीरी कहते हैं। आपने उस पर भी सब्र किया। फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म में ज़ख्म आए। शहर वालों ने आपको शहर से निकाल दिया। जब ज़ख्म ज़ुबान चाटने लगे तो फिर अल्लाह के नबी गोया हुए, मोहब्बत की बात की। शिकवा हम लोग करते हैं ज़िंदगी में, अगर कोई इम्तिहान आ जाए तो हम कहते हैं या अल्लाह सारे दुख साढ़े गरीबां वास्ते, लेकिन जो अहलुल्लाह होते हैं वो राज़ी बर रज़ा रहते हैं। सुनिएगा, आप अर्ज़ करते हैं मालिक 40,000 बकरियों का रेवड़
पानी की बेरहम मौजे बहा के ले गई, मैं ना बोला। 40 बाग हवा का तेज़ झोंका उड़ा के ले गया, मैं ना बोला। मेरे चांद जैसे 12 बेटे शहीद हुए, ऐ अल्लाह मैं ना बोला। और अर्ज़ किया मालिक, शहर वालों ने शहर वालों की बेवफाई का तज़किरा करते हुए फरमाया कि मुझे शहर वालों ने शहर से निकाल दिया, मैं ना बोला। मेरे अंग अंग में ज़ख्म आए, मेरे जिस्म से बोटियाँ टूट के ज़मीन पे गिरी, अल्लाह मैं फिर भी नहीं बोला। लेकिन एक दरख्वास्त है अल्लाह कि मेरी ज़ुबान महफूज रखना, वो इसलिए कि ये ज़ुबान तेरा नाम लेती है, ये ज़ुबान तेरा तज़किरा करती है। जिन्हें अल्लाह इज़्ज़तें देता है ना दोस्त, अल्लाह आज़माता भी है। मैं बात को दश्ते नैनवा तक ले चलूँगा, सुनिएगा। मेरे और आपके आका व मौला नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इमामुल अंबिया हैं और ज़िंदगी में कितने इम्तिहान आए। हुजूर अभी शिक्मे मादर में है कि आपके सर से आपके वालिद गिरामी का साया उठा लिया गया। ये उस वक़्त हुआ जब हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु शादी के कुछ अरसा बाद तजारत के लिए मुल्क शाम गए और वहाँ से वापस अब्दुल मुत्तलिब के ननहाल यसरब आए। यसरब बीमारियों का घर था, आए और बीमार हो गए। काफ़िला चंद दिन ठहर गया कि आपकी तबीयत बहाल हो और हम साथ ले चले, लेकिन तबीयत दिन ब दिन बिगड़ने लगी तो मजबूरन काफ़िला मक्का चला गया और हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल वहीं यसरब में हो गया। और ये ख़बर मक्कातुल मुकर्रमा में अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान पर बिजली की तरह गिरी। सैयदा आमिना रदी अल्लाह तआला अन्हा, दोस्तों उन्होंने तो अभी अपने माहे तमाम को जी भर के देखा भी नहीं था और उनका जी चाहता था कि मैं उड़ के यसरब चली जाऊं, मट्टी के उस तोदे को देखूं और उसकी खाक को अपनी आँखों का सुरमा बनाऊं। लेकिन जिस अमानत का आपको अमीन बनाना था, उसकी हिफाजत के ज़ुम्मा ने हज़रत आमिना को रोक लिया। हुजूर अभी दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए, शिक्मे मादर में है कि आपके सर से आपके वालिद गिरामी का साया उठा लिया गया। आप दुर्र यतीम पैदा हुए। मेरे नबी की उम्र 6 साल हुई, चलने फिरने के काबिल हुए, सफ़र की सोबतें सहने के लायक हुए तो सैयदा आमिना अपने मन की बात अपने ससुर जनाब अब्दुल मुत्तलिब से कह डालती हैं कि 6 साल जुदाइयों में गुजर गए, अगर आप रुखसत अनायत करो तो आरजू है कि उस खाक को आँखों का सुरमा बना लूँ। तो आपने अपनी जवान साला बहू सैयदा आमिना को रुखसत दी और साथ एक खादिमा जिनका नाम उम्मे ऐमन है, इन्हें साथ भेज दिया। ये नफूस कुदसिया मक्का से यसरब आए, 1 महीना या कुछ दिन ज़्यादा वहाँ ठहरे और फिर वापस लौट आए। उसकी वजह ये थी कि जो भी आता हुजूर को देखता, पेशानी में नबूवत का नूर देखता तो बरमला कहता कि ये तो इस उम्मत का नबी है। लोगों का जमगट्ठा हुआ। सैयदा आमिना फरमाती हैं, मेरे दिल में खौफ पैदा हुआ कि कहीं ये मेरे बेटे मोहम्मद को गज़न न पहुँचाए। इस खौफ ने सैयदा को वापस पलटने पे मजबूर कर दिया। आधा सफ़र तय हो गया और आधा सफ़र अभी बाकी था कि रास्ते में एक गुमनाम बस्ती जिसका नाम अबवा है, अब तो वो गुमनाम नहीं क्योंकि उसको निस्बत सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा से है। आप वहाँ आकर के रुक जाती हैं, बुखार ने आ घेर लिया और आप जान गई कि ये बुखार जान ले लेगा। वक्त रुखसत उम्मे ऐमन से कहा कि मेरे बेटे को बाहिफाजत अमीर कुरैश तक पहुँचा देना। फिर हुजूर को पास बुला लिया। उधर बचपने की मासूमियत, पेशानी में नबूवत का नूर और माँ बेटे में खूब सी गई। 2-1 बातें की और फिर हमेशा के लिए पहाड़ों में सो गई। आप फरमाती, बेटा कुल्लु हैयिन मैयितुन कुल्लु जदीदिन बालिन कुल्लु कबीरिन यफना व आना मैततुन व ज़िक्रा बाकिन व वलदतु तुहरा। फरमाया, बेटा हर नई चीज़ ने पुराना हो जाना है, हर बाकी ने फ़ना हो जाना है। फरमाया, बेटा मैं भी जा रही हूँ लेकिन सुनो मेरा ज़िक्र बाकी रहेगा। फरमाया, इसलिए कि मैं तेरे जैसा पाकीज़ा और सुथरा मोहम्मद छोड़ के जा रही हूँ। सांसों की माला टूट गई, मोती फ़िज़ा में बिखरे। मेरे नबी माँ से लिपटे, लिपट के रोए। नन्हे नन्हे हाथों से काले पत्थरों की कब्र बनाई, उस पे हुजूर ने आंसुओं का छिड़काव किया। फिर जहाँ तक माँ नज़र आई, हुजूर पलट पलट के उन काले पत्थरों वाली कब्र को देखते हैं। 6 साल की उम्र है दोस्त, अबवा का टीला है और सैयदा खामोश है। फिर कफ़ालत का ज़ुम्मा आपके मेहरबान दादा जान ने उठा लिया। बड़ी मोहब्बत दी जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने। खाना खाते हैं साथ बिठाते हैं, सोते हैं तो पहलू में लटा लेते हैं। ज़िल्ले काबा अब्दुल मुत्तलिब की मसनद बिछती थी, बेटों को ज़रूरत नहीं थी वहाँ बैठने की, लेकिन हुजूर लाडले बड़े थे, दादे की मसनद पर बैठ जाते।
बे पनाह मोहब्बत वसूल हुई। भाईजान गम की कहानी नहीं टूटी, सैलाब नहीं थमा कि 2 साल बाद जनाब अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया। और रावी लिखता है कि जब मक्के के बाज़ार से अब्दुल मुत्तलिब का जनाजा उठा, आगे आगे जनाजा था और पीछे पीछे मेरे रसूल थे, और आप मक्के की दीवारों से लिपट के अपने दादा की जुदाई में रोने लगे। फिर कफ़ालत का ज़ुम्मा आपके चचा जनाबे अबू तालिब ने उठा लिया। बड़ी मोहब्बतें मिली, खाना खाते हैं, साथ बिठाते हैं, सोते हैं तो पहलू में लटा लेते हैं। ज़िंदगी में इम्तिहान आए भाई, आमुल हुज़्न आया, वो गम का साल जिसमें शफीक चचा और आपकी रफ़ीक़ा हयात हज़रत खदीजा का इंतकाल हो गया। उस साल का नाम गम का साल था। मेरे नबी घर में ही लग के बैठ गए, लेकिन फिर कार नबूवत की ज़िम्मेदारियाँ मेरे नबी को मैदान अमल में ले आती हैं। हमने कौम के रवैये पढ़े। अब के बार जब हुजूर मैदान अमल में आए तो लोगों ने पत्थर मारे, गड्ढे खोदे, ओजरियाँ फेंकी, गले में रस्सी डाल के तौ दिए। कितने दुख है जो मक्का वालों ने मेरे रसूल को नहीं दिए। आमुल हुज़्न आया और फिर शैब अबी तालिब में 3 साल महसूर रहे। सोशल बाइकाट हुआ, माओं की छातियों से दूध खुश्क हो गया। बच्चे भूख की वजह से रोते हैं तो माएँ मुंह पे थप्पड़ नहीं मारती, बस इतना कहती है कि बच्चों, अगर तुम्हारे रोने की आवाज़ काफिरों ने सुनी तो वो तुम्हारे नबी मोहम्मद को ताने देंगे। बच्चे खामोश हो जाते। साहबा कहते हमने पत्ते खा के गुजारा किया, चमड़े भिगो भिगो करके गुजारा किया। एक सहाबी कहते कि गीली जगह पाँव आया, मुझे बड़ी शिद्दत की भूख लगी हुई थी, न जाने वो क्या था, उठाया खा लिया। आज तक ये खबर नहीं कि वो चीज़ है क्या थी। मेरे भाई, इन राहों पे चलने वालों को आजमाया गया, दुखों से 2-4 होना पड़ा। ताइफ तशरीफ़ ले गए, हुजूर पढ़े लिखे लोग हैं, मैं उन्हें बात सुनाता हूँ, लेकिन उन्होंने भी दावत को मुस्तरद किया। हुजूर फरमाते मैं आया, मैंने तुम्हें अपनी बात सुनाई, तुम्हारी किस्मत किसे कबूल नहीं किया। फरमाया मेहरबानी करना, मेरे आने की खबर मक्का के लोगों को ना देना। उन्होंने कहा हम तो इसकी तशहीर करेंगे। सुनिएगा दोस्त, हुजूर ताइफ से वापस तशरीफ़ लाने लगे। ताइफ का बाज़ार है और 2 रोया कितारे हैं, उबाश लड़के हैं और उनके हाथों में पत्थर हैं। मेरे नबी फरमाते मैं कदम उठाता हूँ तो वो मेरे पाँव पे पत्थर मारते हैं। मुझे दर्द हुआ और मैं दर्द की शिद्दत की वजह से ज़मीन पे बैठ गया। वो आगे बढ़े, हुजूर को कंधों से पकड़ा, खड़ा किया। हुजूर फरमाते मैं दूसरा कदम उठाता हूँ तो वो मेरे दूसरे पाँव पे पत्थर मारते हैं। बदन लहू लहान हो गया। जवानों, इस दीन की बुनियादों में पैगंबर का खून है। ये दीन बड़ी मेहनत से आया है। मैं उकाड़ा एक जगह खिताब कर रहा था, कुछ लोग नाराज़ हो गए, सच आखी थे पांबड़ मचदे ने। और इकबाल ने भी कहा था कि चमन में तलख नवाई मेरी गवारा कर, कि जहर भी करता है कभी कारे तरिया की। कड़वी कुसैली थी, मैंने बरमला बरजस्ता कहा, हुजरों में बैठ के नहीं, नजराने वसूल करके नहीं, हाथ चुमा के नहीं। ये दीन मेहनत से आया है, ये दीन जुस्तजू से आया है। मेरे नबी इस पैगाम को लेके ताइफ आए तो ताइफ वालों ने पत्थर मारे। अर्ज़ किया गया कि इनके लिए बद्दुआ कर दें, तो हुजूर फरमाते मैं रहमत बन के आया हूँ। और वहाँ एक जुमला इरशाद फरमाया जो उलमा के लिए था, मुबल्लिगीन के लिए था। हुजूर फरमाते मुझे इनकी नस्लों से उम्मीद है कि वो मेरे साथ चलेंगे। नताइज बाज़ आने वाली नस्लों पे छोड़े जाते हैं। हम तो दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं ना, ज़ाहिर है जिसकी घर नहीं चलती मस्जिद में तो ज़रूर चलती है। तो हम बाज़ दिल बर्दाश्ता हो गए, कहते हैं कि हमें तो सजदे से गरज है, यहाँ नहीं तो वहाँ सही, वड़ैचा वाला नहीं तो हम आगे कहीं खारियाँ चले जाएंगे, खारियाँ नहीं तो आगे जेलम चले जाएंगे। लेकिन हुजूर का ये फरमान रोशनी देता है कि नताइज बाज़ आने वाली नस्लों पे छोड़े जाते हैं। आप जानते हैं जब सिंध के अंदर नहीद नामी बेटी के सर से राजा दहर के गुंडों ने दुपट्टा खींचा तो उसने या अलल हज्जाज कहा। हज्जाज तारीख का कोई काबिल ज़िक्र इंसान नहीं, बहुत बड़ा बदमाश है और इसके हाथ हज़ारों लोगों के खून से रंगे हुए हैं। उस समाज का बदमाश आदमी कहता है लब्बैक या उख्ती बहन, मैं हाजिर। और उसने फिर अपने भतीजे, अपने दामाद जिसकी उम्र 17 साल है, उसको यहाँ भेजा और वो हिंदुस्तान के तख्तो ताज को रौनता हुआ आया और उस बेटी के सर पे इज्जत की रिदा रखी। और फिर वो यहाँ 4 साल गुजार के गया था। मकरान से मुल्तान तक सफ़र किया। अपने किरदार से, गुफ्तार से, अखलाक से 1 लाख इंसानों को मोहम्मद अरबी का ग़ुलाम बना गया। वो खुद चला गया लेकिन यहाँ दीन छोड़ गया। उस शख्सियत को ज़माना आज मोहम्मद बिन कासिम के नाम से जानता है। फरमाया मुझे उनकी नस्लों से उम्मीद है। भाईजान, जिन्हें अल्लाह इज़्ज़त देता है अल्लाह आजमाता है। हुजूर अभी दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए, शिक्म मादर में है कि सर से बाप का साया उठा लिया गया। 6 साल की उम्र में अब्वा
کے ٹیلے پہ ماں خاموش ہے۔ 8 سال کی عمر میں مہربان دادا جان کا جنازہ مکے کے بازار سے اٹھتا ہے۔ عام الحزن جس میں محبوب ترین شخصیات دنیا سے چلی گئیں، اور 3 سال شیب ابی طالب میں محصور رہے۔ مکے کے تلخ رویے، طائف کے پتھر ہم پڑھتے ہیں۔ حضور کی زندگی میں ایک خوشی کا سا سما تھا۔ حضور کی گود میں 2 بچے تھے، ایک بچے کا نام ابراہیم ہے اور دوسرے بچے کا نام حسین ہے۔ حضور دونوں بچوں سے محبت فرما رہے، کبھی ابراہیم کی گال کو تھپکاتے ہیں تو کبھی حسین کی گال کو تھپکاتے ہیں۔ اللہ نے فرشتے کو بھیج دیا کہ جاؤ میرے نبی سے کہو کہ ایک کو رکھ لو اور ایک کو اللہ مانگ رہا ہے۔ کتنا مشکل مرحلہ ہے دوست، ایک طرف بیٹا اور دوسری طرف بیٹی کا بیٹا ہے۔ تو پھر میرے نبی نے اپنے بیٹے ابراہیم کو اللہ کی راہ میں پیش کر دیا۔ 3 دن بعد حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا اور بیٹے کی جدائی میں میرے نبی نے آنسو بہائے، اور پھر حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نے بے پناہ محبت فرمائی۔ کبھی کندھوں پہ بٹھایا، سجدے میں جاتے ہیں تو تسبیحات بڑھا دیتے ہیں، کبھی فرماتے حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اور حسین کی زبان میرے نبی اس طرح چوستے ہیں جس طرح کھجور چوسی جاتی ہے۔ بے پناہ محبت وصول کرنے والے حضرت اسامہ کہتے ہیں میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، اپنی کوئی حاجت کہنا تھی، حضور تشریف لائے، میں نے اپنی بات کی اور میں نے دیکھا حضور نے چادر جوڑی ہوئی تھی، اس میں جو حرکت سی محسوس ہوئی، میں نے عرض کیا حضور اس میں کیا ہے؟ تو حضور نے چادر کو کھول دیا، تو میں نے کیا دیکھا کہ ایک طرف حضرت حسن لپٹے ہیں اور دوسری طرف حضرت امام حسین لپٹے ہوئے ہیں، اور حضور فرماتے ہیں اللہ یہ میرے بیٹے ہیں، میری بیٹی کے بیٹے ہیں، میں پیار کرتا ہوں، اللہ تو بھی پیار کر، اور جو ان سے پیار کرے اللہ تو ان سے بھی پیار فرما۔ بے پناہ محبت وصول حسین ابن علی نے کی۔ حضرت حذیفہ بن یمان یہ حضور کے رازدان ہیں، حضور جو کان میں بات کہتے تھے حذیفہ کے کان میں کہتے تھے۔ آپ فرماتے ایک دن میں حضور کی اقتداء میں نماز پڑھی اور ماں سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کے لیے اور اپنے لیے مغفرت کی دعا کی درخواست کروں گا۔ نماز مغرب ادا کی، حضور وظائف میں مشغول ہو گئے، عشاء کی نماز پڑھی، حجرہ عائشہ کی طرف تشریف لے جانے لگے۔ دل میں بات تھی کہ ماں سے وعدہ کیا ہے، کہتے میں بھی حضور کے پیچھے چل دیا، قدموں کی آہٹ سنی، حضور رک گئے، حجرہ عائشہ کی طرف رخ ہے، اور حضور فرماتے ہیں کون ہے؟ پھر فرمایا حذیفہ ہے۔ عرض کی جی آقا حذیفہ ہے۔ آئی کس لیے تھی؟ اپنے لیے اور اپنی ماں کی مغفرت کی دعا کے لیے۔ حضور فرماتے اللہ تجھے بھی بخشے، تیری ماں کو بھی بخشے، تجھے مجھ سے کیا کام ہے؟ جو کام تھا تو وہ تو میرے نبی کے لبوں پر تھا، اور ساتھ حضور فرماتے میرے پاس فرشتہ آیا ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں آیا، اور فرمایا ایک تو وہ تمہارے نبی محمد کو سلام کرنے آیا ہے، اور دوسرا یہ بتانے آیا کہ میری بیٹی فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے اور میرے شہزادے حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ بے پناہ محبت وصول ہوئی بھائی، غم کی کہانی نہیں ٹوٹی۔ فرشتہ پھر آ گیا اور اس نے آ کر کے کہا کہ آپ کے اس بیٹے کو کربلا کے اندر شہید کر دیا جائے گا، اور وہ کربلا کی مٹی دی گئی کہ جب یہ خون بن جائے تو جان لینا کہ آپ کا بیٹا شہید ہو گیا ہے، اور وہ مٹی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دی گئی۔ اور پھر 60 ہجری کو یزید تخت نشین ہوا، اس نے ولید بن عقبہ کو پیغام بھیجا کہ حسین ابن علی سے میرے لیے بیعت لو، کیونکہ اس کو مدینہ میں 3 لوگوں سے خطرہ تھا، ایک ابن زبیر تھے اور ایک عبد الرحمن بن ابی بکر تھے اور تیسرے امام علی مقام۔ اس نے کہا میرے لیے بیعت لو۔ رات کی تاریکی میں امام کو بلایا گیا، اور امام جانتے تھے کہ اس وقت میں ولید کسی سے ملاقات نہیں کرتا، بات خطرے سے خالی نہیں۔ مشاورت کی دوستوں سے تو مشورہ یہی طے پایا کہ آپ چند رفقا کو اپنے ساتھ لے چلے، اگر حالات ٹھیک نہ ہوئے تو آپ آواز دیجئے گا اور ہم دارالعمارت کی دیواریں پھیلان کر کے اندر آ جائیں گے۔ آپ تشریف لے گئے۔ ولید نے پیغام دیا کہ کاتب وحی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا ہے، اور اب ولی عہد یزید ہے اور وہ بیعت کے لیے کہہ رہا ہے۔ تو آپ فرما دیں میرے جیسا شخص رات کی تاریکی میں چھپ کے بیعت نہیں کرے گا، ایک دن کا وقت دیا جائے۔ آپ واپس آنے لگے تو مروان بن حکم یہ نائب تھا، اس نے سرگوشی کی، اس نے کہا اگر یہ شخص چلا گیا تو بعد میں قابو پانا مشکل ہوگا، تقاضا یہ ہے کہ ابھی بیعت لو، بیعت کرتے ٹھیک، نہیں تو سر کاٹ کے دمشق میں یزید کی بارگاہ میں بیچ دو۔ جب یہ بات کی تو امام نے سن لیا۔ اچھا ایسا نہیں ہوا کہ آپ جلدی سے باہر آئے، انہی قدموں سے واپس پلٹے۔ فرمایا کیا کہا؟ انہوں نے کہا ہم آپس میں کوئی بات کر رہے تھے۔ فرمایا میں نے سن لیا ہے۔ فرمایا تم جانتے نہیں میں کون ہوں؟ میری رگوں میں حیدر کرار کا خون دوڑتا ہے۔ اور پھر 2 ٹوک بات کی کہ یزید فاسق ہے، فاجر ہے، لوگوں کا قاتل ہے، اور میں حسین اس کی بیعت سے انکار کرتا ہوں۔ 2 ٹوک بات کی، آپ گھر تشریف لائے، اپنی بہن زینب سے مشورہ کیا کہ اب یزید تخت نشین ہے،
اور وہ بیعت کے لیے کہہ رہا ہے، بیعت کریں گے نہیں تو وہ رد عمل کے طور پر یہاں جھگڑا چاہے گا، اور میں شہر مدینہ کے تقدس کو پامال ہونے، اس شہر کو خون سے لالا زار نہیں ہونے دوں گا۔ تقاضا یہ ہے بہن، ہم مدینہ چھوڑ کے مکہ چلے جاتے ہیں۔ یہ مشورہ ہوا اور نانا جان کے روضہ پر آئے، اشک بار آنکھوں سے سلام کیا، جنت البقیع میں ماں کے قدموں میں کھڑے ہوئے، ماں کو بھی سلام کیا، اور پھر یہ مکہ المکرمہ سحری کے وقت یہ قافلہ مدینہ سے مکہ المکرمہ چلا گیا۔ یہاں ایک سوال ہے، مجھے بتائیے گا دوست، کیا مدینہ چھوڑنا آسان تھا؟ یہ حالیہ ابھی لوگ حج سے واپس آئے ہیں، ان سے پوچھو، اور یہاں بہت سارے حاجی بیٹھے ہوں گے، بہت سارے لوگوں نے عمرہ کی سعادت حاصل کی ہوگی، صرف 8 دن کے لیے جاتے ہیں، تو جب واپس پلٹتے ہیں تو کیا یوں ہی آ جاتے ہیں؟ بھائی جان، یہاں دل پہ ہاتھ رکھ کے آنا پڑتا ہے۔ مدینہ چھوڑنا قیامت سے کم نہیں۔ ہم نے ایک حاجی صاحب سے پوچھا، سناؤ حرمین کی بات، تو وہ کہتا ہے 2 لفظوں کی کہانی ہے، کعبۃ اللہ پہ پہلی نظر مشکل ہے اور روضہ رسول پہ آخری نظر بڑی مشکل ہے۔ مدینہ چھوڑنا آسان نہیں بھائی، مدینہ چھوڑنا یہ قیامت سے کم نہیں۔ یہ تو وہ ہیں جنہوں نے مدینہ دیکھا اور کچھ لوگوں نے وہاں ڈیرے جمائے، وہاں گھر بنائے۔ میرے قبلہ فرماتے میں عمرہ کے لیے گیا تھا تو مجھے وہاں ایک بوڑھا شخص ملا، کافی دیر باتیں چلتی رہی اور میں نے ان سے رخصت چاہی اور اتنا کہہ کے گزر گیا کہ اللہ آپ کو لمبی عمر دے۔ فرماتے یہ کہنا تھا کہ بوڑھے کی آنکھیں چھلک پڑی، دل ڈوبنے لگا کہ میں نے تو پاکستان میں کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا، انہوں نے تو کبھی شاخ سے پھول نہیں توڑا، وہ دل کے اتنے گداز ہیں۔ تو فرمایا کوچے حبیب میں میری کسی بات نے اس بوڑھے کا دل دکھا دیا۔ میں نے پوچھا تو اس نے کہا بیٹا مجھے مدت ہوگی یہاں موت مانگتے ہوئے، اور آپ میرے لیے زندگی کی دعائیں مانگ رہے ہو۔ پیر جماعت علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ حج کے لیے گئے تھے، ایک یتیم بچے سے ملاقات ہوئی، اس کو کھانا لباس دیا اور کہا بیٹا میرے بیٹے بن جاؤ اور میرے ساتھ میرے وطن پاکستان چلو، میرے ساتھ ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ محبت کرتے، شہزادوں والی زندگی گزارو گے، اور وعدہ کیا کہ میں سال میں 1 مرتبہ یہاں آتا ہوں، تمہیں بھی ساتھ لے آؤں گا۔ تو اس بچے نے بڑا معصومانہ سوال کیا، روضہ رسول کی طرف دیکھ کے کہا حضرت جہاں لے جا رہے ہو یہ وہاں ہوں گے؟ تو پیر جماعت علی شاہ رونے لگے۔ آپ فرماتے بیٹا اگر یہ وہاں ہوتے تو میں یہاں کیوں آتا؟ تو کہا حضرت ناراض نہ ہوئیے گا، میں حضور کو چھوڑ کے کہیں بھی نہیں جاؤں گا۔ اور لوگوں نے تو گھر بنائے بھائی، حسین پیدا مدینے میں ہوئے، بچپن مدینے میں گزرا، لڑکپن مدینے میں، جوانی کی بہاریں مدینے میں، یار اب بڑھاپا آ گیا، 56 سال عمر ہے، تو کیا اتنا آسان تھا مدینے کو چھوڑنا؟ قیامت سے کم نہیں ہوتا بھائی۔ لیکن اس دین کی بقا و احیا کے لیے حسین ابن علی نے مدینہ چھوڑا اور مکہ المکرمہ تشریف لے آئے۔ جب یہ مکہ آئے تو کوفہ والوں نے آپ کو خط لکھنے شروع کر دیے، خط ایک نہیں بہت سارے تھے، اور بعض خط تلخ بڑے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بے ایمان ہیں اور آپ ہماری سرپرستی فرمائیں، اور اگر آپ تشریف نہ لائے تو ہم بروز حشر اللہ کو شکایت کریں گے کہ ہمیں آپ کے نبی کے نواسے کی ضرورت تھی اور وہ ہماری مدد کو نہیں آئے۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سینے میں خوف الہی رکھتے تھے، اور یہ خوف کہ یہ قیامت کے دن داور محشر کو میری شکایت، جو وہ داور محشر کے سامنے شکایت کریں گے، تو یہ خوف الہی امام کو کربلا تک لے گیا۔ یہ بھی مشورہ ہوا نا کہ آپ کسی نمائندے کو بھیجیں، وہاں کے حالات دیکھے جائیں تو پھر کوئی فیصلہ کیا جائے۔ تو اس کے لیے پھر مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا، اور جب آپ وہاں پہنچے تو وہاں کے جو گورنر تھے وہ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور وہ محب اہل بیت میں سے تھے۔ انہوں نے کوئی مزاحمت نہیں کی۔ پہلے دن 14,000 کوفی جو ہے وہ حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر امام کے لیے بیعت کرتا ہے۔ تو آپ نے بھائی کو خط لکھا کہ یہاں کے حالات سازگار ہیں اور یہ لوگ آپ کے لیے دیدہ و دل فرش راہ ہیں، آپ تشریف لائیں اور ان کی سرپرستی فرمائیں۔ یہاں سے خط مکہ آیا اور ادھر کوفہ کے حالات یکسر بدل جاتے ہیں۔ جو یزید کے حمایتی تھے انہوں نے یزید کو خط لکھا کہ جہاں جس شخص کو تو نے متعین کیا ہے وہ تو ہاتھوں پہ ہاتھ دھر کے بیٹھا ہے، اگر چند دن یہ سلسلہ اسی طرح چلا تو یہاں تیری حکومت کو خطرہ ہے، اور یہاں کسی ایسے شخص کو بھیجو جو یہاں کے آ کے حالات کو کنٹرول کرے۔ تو اس نے پھر ابن زیاد بدبخت کو یہاں بھیجا جو بصرہ کا گورنر تھا، اور اس نے اپنی جگہ پر اپنے بھائی کو چھوڑا اور خود جو ہے وہ کوفہ آیا۔ ایک تو اس نے حجازی لباس پہنا، یہ جو مکہ مدینہ کے لوگ پہنتے ہیں، اور چہرے پر اس نے نقاب کیا اور رات کی تاریکی میں داخل ہوا، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ لوگوں کے دلوں میں امام کے لیے کیا جذبات ہیں۔ جب یہ داخل ہوا تو لوگ سمجھے شاید کہ امام تشریف لے آئے ہیں، لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے، اور یہ سیدھا حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محل تک آیا، اور آپ بھی سمجھے شاید کہ امام تشریف لے آئے ہیں۔ محل کا دروازہ بند کیا اور آپ محل کی چھت پہ چڑھے
और आप फरमाते कि मैं मशवरा देता हूँ कि आप वापस चले जाओ। इसने चेहरे से नकाब हटाया तो ये इब्ने ज़ियाद था। इसने कहा कि दरवाज़ा खोलो, मुझे यजीद ने भेजा है। मुख्तसर ये भाई के हज़रत नोमान बिन बशीर को मौसूल किया गया और फिर इसने एक खिताब किया। इसने कहा कि लोगों, तुम मुझे भी और मेरे बाप को भी जानते हो, मैं और मेरा वालिद दोनों अहले बैत के बड़े पुराने दुश्मन है। इसने दो टोक बात की, अगर साथ दोगे तो बच्चे यतीम होंगे, औरतों के सुहाग उजाड़ दूंगा और मैं तुम्हारे सर काट के जो है वो चौराहों पर लटका दूंगा। फिर वही हुआ, कूफियों की बेवफाई पहले ही बड़ी मशहूर थी, कूफी वफादार नहीं होते। 40,000 कूफी बैत कर चुका था, तितर बितर हो गए, सब भाग गए। मुस्लिम बिन अकील जब मस्जिद में आए तो 1200 बंदा पीछे खड़ा था और जब नमाज के लिए खड़े हुए तो 500 बंदा था। और जब मुस्लिम बिन अकील सलाम फेरते हैं तो पीछे एक भी कूफी खड़ा नहीं था। बेदर्दी से हज़रत मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया। शहादत के वक़्त मुस्लिम बिन अकील के लबों पे ये कलेमात थे, काश के कोई मेरे भाई हुसैन को बता दे कि मेरे साथ क्या सलूक किया गया है। यहाँ हालात बदल गए, उधर ख़त चला गया और इमाम ने आने का फ़ैसला किया। उन्होंने अर्ज़ किया कि हज़रत, पूरी दुनिया से लोग आए हैं, हज का मौसम है, आप यहाँ खिताब करें, हम यजीद की ईंट से ईंट बचा देंगे। तो आप फरमाते, मैं हरम का मेंढा नहीं बनना चाहता, मेरे नाना ने मेरे कंधों पे कुछ ज़िम्मेदारियाँ डाली हैं, मैं वो वफा करने जा रहा हूँ। और दूसरा फरमाया कि उन्होंने मुझे ख़त लिखे हैं और मैं खौफ इलाही रखता हूँ, क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होके क्या जवाब दूंगा। तो ये खौफ इलाही इमाम को करबला ले आता है। सुनते चलिएगा, एक तो शहादत का तज़किरा बचपन में मशहूर हुआ ना, उम्मे सलमा को मिट्टी दी गई और हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु सफ़र में थे तो सरे राह एक जगह पड़ाव डाला, आप खैमे से बाहर आके रोने लगे। तो किसी ने कहा, हज़रत क्या हुआ? तो आप फरमा दें, ये वही जगह है जहाँ मेरे बच्चों को शहीद कर दिया जाएगा। वो अल्लाह की तकदीर पे राज़ी थे, उन्होंने हर चंद कहा, लेकिन आप फरमाते, मेरे गम गुसारो, मेरे जान निसारो, ना रोको, मुझे जाने दो, मुझे नाने के दी की डूबती कश्ती बचाने दो। मैं चाहता हूँ कि दुनिया में वफा का नाम रह जाए, मैं रहूँ ना रहूँ पर अज़मत इस्लाम रह जाए। फरमाए, लोगों, अगर मैं नहीं जाता तो नबी के घर की आन जाती है, तुम्हारा दीन जाता है, मेरी गैरत ईमान जाती है। रख्ते सफ़र बांधा सरे राह, अरब का मशहूर शायर फरसदक, मुलाकात हुई तो हालात पूछे तो उसने बताया कि दिल आपके साथ और तलवारें यजीदियों के साथ। आगे बढ़े तो हुर 1000 का लश्कर लेकर के आके रोक लेता है। मुख्तसर ये भाई ये काफिला करबला तक आया। 2 या 3 मुहर्रम को और 7 मुहर्रम को पानी बंद हुआ और फिर जब 10 मुहर्रम का दिन आया तो दू बदू जंग का आगाज़ हुआ। 9 मुहर्रम को इमाम ने अपने साथियों से कहा कि 2-2 करके यहाँ से चले जाओ, इसकी दुश्मनी मेरे साथ है। तो उन्होंने कहा कि हमने जीने मरने के वादे किए हैं, बेवफाओं में अपना नाम नहीं लिखवाएंगे, आपके साथ खड़े हैं। तो फिर 10 मुहर्रम का दिन आया, दू बदू जंग का आगाज़ हुआ। इधर मुट्ठी भर है, उधर 22,000 का लश्कर है और हुसैन का एक एक मुजाहिद आगे बढ़ता है और अपनी बहादुरी के जोहर दिखाता है। जिन्हें अल्लाह इज़्ज़त देता है ना भाई, अल्लाह आजमाता भी है। ये करबला की कितनी बड़ी आजमाइश, ये मुट्ठी भर लोग जो है वो टकरा गए उन लोगों से और अपने अपने हिस्से का किरदार अदा किया। और फिर जब शहादत का जोड़ा पहनते तो हुसैन इब्ने अली अपने मुजाहिद को अपने कंधों पे उठा के खैमे तक ला के अल्लाह से सिर्फ इतने कहते, अल्लाह हुसैन की इस कुर्बानी को कबूल फरमा ले। अपना बेटा जवान अली अकबर जब मैदान में उतरा, 18 साल उम्र है यार, मैदान में उतरा तो कईयों को वास्ले नार किया और फिर वापस खैमे की तरफ तशरीफ़ लाए और वालिद गिरामी से कहा, बाजी 2 घूंट पानी नसीब हो जाए। तो आप देखिएगा कि आपका बेटा किस तरह इनको लताड़ता है। तो हुसैन इब्ने अली अपनी खुश्क ज़ुबान अपने बेटे के मुंह में रख देते हैं। थोड़ी सी तरावट आई, मैदान में उतरे, अब के बार दुश्मन चाल बदल चुका था। दूर से हुसैन इब्ने अली के बेटे को इन्होंने पत्थर मारे, तीर मारे और वो पत्थर लबों पे भी लगे होंगे, रुखसार पे भी लगे होंगे, मुबारक सीने पे भी लगे होंगे। जब हुसैन का बेटा खुद को संभाल ना सका तो घोड़े से ज़मीन की तरफ आया और जब बेटा तड़पा और तड़प के कहा, बाजी अपने बेटे को संभालिएगा, और उन जालिमों ने आगे बढ़कर पे दर पे वार करके हुसैन के बेटे को शहीद कर दिया। जब बेटा करबला की रेत पे तड़पा और तड़प के कहा, अब्बा जी मुझे संभालिएगा, रावी कहता उस वक़्त इमाम की उम्र 56 साल 5 माह 5 दिन थी और आपकी दाढ़ी और सर के बालों में एक बाल भी सफ़ेद नहीं था। जब करबला में बेटा तड़पा, हुसैन अपने बेटे को खैमे तक लाए और खैमे तक आने तक हुसैन इब्ने अली की दाढ़ी और सर के बाल सफ़ेद हो चुके थे और अल्लाह से कहते, अल्लाह हुसैन का ये जवान
علی اکبر اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. یار ننھا علی اصغر 6 ماہ عمر ہے, حلق میں 2 شاخہ تیر لگا, اور حسین مالک سے کہتے اللہ دیکھ یہ بھی پیش کر دیا ہے, اس ننھے کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. یار 9 سال کا قاسم چھوٹی سی تلوار لے کے میدان میں اترا, اور 2 منٹ کے بعد اس بیٹے کو بھی ان ظالموں نے شہید کر دیا. حسین ان ننھے بیٹے کو اٹھا کے خیمے تک لا کے کہا مالک یہ میرا پتر بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. قاسم بھی دے دیا, اکبر بھی دے دیا, اصغر بھی دے دیا, اور عباس کے بازو بھی کٹ گئے. اور پھر حسین خود میدان میں آئے اور اپنی تلوار سے ظالموں کو جو ہے وہ گاجر مولی کی طرح ذبح کیا. لیکن دشمن زیادہ تھے اور انہوں نے حسین ابن علی کو تیر تلواریں اتنے مارے کہ حسین ابن علی زخموں کی تاب نہ لا سکے, خود کو نہ سنبھال سکے, گھوڑے سے زمین کی طرف آئے اور پیشانی اللہ کے حضور جھکا دی. اور کیا کہتے ہیں مالک میں تیری تقدیر پہ راضی ہوں, میں نے آنے والی ہر آزمائش پہ اللہ صبر کیا ہے. دیکھ 71 لاشیں بکھرے پڑے ہیں اور ایک ایک کر کے سارے تیری راہ میں پیش کر دیے ہیں. بتا تو حسین سے راضی ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ یار اس منظر کو جب حوروں نے دیکھا ہوگا کلیجے پھٹے. اس منظر کو فرشتوں نے بھی جھانک جھانک کر کے دیکھا کہ مالک دھرتی پہ کیا ہونے جا رہا ہے. ایک وقت تھا فرشتوں نے کہا تھا پاکی ہم بولتے ہیں, تسبیح ہم پڑھتے ہیں, انسان کو بنانے کی کیا ضرورت. تو اللہ نے فرمایا تھا انی عالم ما لا تعلمون, فرشتوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. آج کربلا میں انی عالم ما لا تعلمون کی تفسیر ہو رہی ہے. فرشتوں تمہارے سینوں میں دل, اس میں دھڑکنے, اس میں قاسم کا پیار, اس میں علی اکبر کی محبتیں, اس میں علی اصغر کی چاہتیں ہوتی, میں دیکھتا کس طرح قربان کرتے. یہ حسین ہے, یہ میرا بندہ حسین ہے. سب کچھ قربان کرنے کے باوجود بھی کہہ رہا ہے بتا مولا تو مجھ سے راضی بھی ہوا ہے کہ نہیں ہوا. یار اس منظر کو اقبال نے دیکھا تو خراج فاطمۃ الزہرا کو پیش کرتا ہے. وہ کہتا ہے رشتہ آئین حق زنجیر پاست, پاست فرمانے جناب مصطفیٰ, ورنہ گردے تربتش گردید میں سجدہ بر خاک اوپاشید میں. اقبال کہتا ہے سیدہ تیرے بابا کی شریعت کا پابند ہوں, حکم ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ جائز نہیں. ورنہ اقبال کہتا ہے آج کعبے کی طرف رخ کر کے سجدہ نہیں, اب کعبے کا طواف نہیں, آج تیری قبر کا طواف کروں. کیونکہ جو کام تو نے کیا ہے وہ دنیا کی کسی اور عورت نے نہیں کیا. نبی کے گھر کی ہے عزت, نبی سے سنتے ہیں. علی کے گھر کی ہے عظمت, علی سے سنتے ہیں. وہ جس نے معزز کیا گھرانے کو, حسین پال کے دیا جس نے زمانے کو. اور یار حسین اگر نہ شہید ہوتا تو آج گر گر یزید ہوتا. حسین ابن علی کی والدہ کو اقبال خراج عقیدت کیوں پیش کرتے ہیں؟ اس لیے وہ کہتا ہے سیدہ یہ تیرے دودھ کی تاثیر ہے. سیدہ دودھ بھی پلاتی تھی اور سونے محمد پہ درود پڑھتی تھی. اور پھر بچوں نے دشت نینوا کو میدان کربلا بنا دیا. پیغام ملتا ہے کربلا سے دوست, ماں مؤثر ہوگی تو اولاد بھی مؤثر ہوگی. ماں کا کردار نسلیں بناتا ہے. حسین ابن علی کی ماں کو خراج اقبال اسی لیے پیش کرتے ہیں کہ سیدہ یہ تیری تربیت تھی کہ تیرے بچوں نے اسلام کی آبرو بچا لی. اور دوسری بات حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کربلا میں تھے, پورا بدن زخموں سے چور چور ہے, اور جب گھوڑے سے زمین کی طرف آئے تو پیشانی اللہ کے حضور جھکا دی. وقت آخر بھی حسین سجدہ قضا نہیں ہونے دیتے. یہاں عرض کرتا چلوں بھائی, محبت کہتے عمل آسان کرتی ہے, محبت دعویٰ عمل دلیل. یہ جو میں اور آپ حسینیت کے نعرے لگاتے ہیں, ناراض نہ ہوئیے گا, کھوکھلے ہو گئے. یار انہوں نے تو وقت آخر بھی سجدہ نہیں چھوڑا, اور ہماری محبت کہاں آ کے دم توڑ جاتی ہے. کیا ہم سمجھتے ہیں کہ صرف نیاز بانٹتی اور آنسو بہا دیے, ان کے لیے نعرے لگا دیے, کیا یہ محبت ہے؟ یہ بھی محبت ہے, لیکن یہاں آ کے محبت خاموش کیوں ہو گئی یار؟ حسین ابن علی تو وقت آخر بھی سجدہ نہیں چھوڑتے یار. اور ہم کیسے حسینی ہیں؟ اللہ کا منادی 5 وقت حی علی الصلاح کی صدائیں دیتا ہے. معذرت سے کہوں گا کان پہ جو تک میں نہیں رونگتی. ہم نماز کی دعوت دے, لوگ کپڑے نہیں پاک, کپڑوں کی کہانی نہیں, من گندے ہیں. اگر یہاں روشنی ہوتی تو پیوند لگے کپڑے بھی اللہ کے حضور جھکا دیتے. انہوں نے تو آخری وقت بھی سجدہ نہ چھوڑا, تو ہم نے نماز پڑھی. یار جب کربلا سے یہ لوگ واپس آئے نا تو خواتین افسوس کے لیے آئی. کسی خاتون نے سیدہ زینب سے کہا خاندان نبوت پہ کربلا میں سب سے مشکل گھڑی کون سی تھی؟ پوچھنے والی کی غرض یہ کسی کی تڑپتی شہادت کا تذکرہ سننا چاہتی تھی. سنانے بیٹھتی تو درد کی ایک کائنات تھی, خود بھی تڑپتی, اوروں کو بھی تڑپاتی. سنانے کو بہت کچھ تھا, لیکن سیدہ زینب نے یہ پیغام اپنی بیٹیوں کو بھی, ماؤں کو بھی, بہنوں کو بھی, اور خود بھی ساتھ لے کے جائیے گا,
جب سیدہ سے یہ سوال کیا گیا نا کربلا میں خاندان نبوت پہ سب سے مشکل گھڑی کون سی تھی، تو آپ فرماتی جب خیموں کو آگ لگی، بچے ڈر کی وجہ سے دوڑے، اور ان بچوں کو جمع کرنے اور لاشوں کو اکٹھا کرنے میں ہمارا کچھ وقت لگا تھا۔ آپ فرماتی اس وقت میں ہماری نماز مغرب میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی، قضا نہیں بھائی، تاخیر ہوئی۔ میں اور آپ دیکھیں ہماری نمازوں میں تاخیر ہوتی ہے یا قضا ہوتی ہیں؟ معذرت سے کہوں گا، میں اور آپ اپنی اپنی نمازوں کو شمار کرنا چاہیں نا تو ابھی انگلیوں کے پوروں پہ گن کے بتا سکتے ہیں ہم نے زندگی میں نمازیں پڑھی کتنی ہیں۔ کسی کے پاس فجر ہوگی، کسی کے پاس ایک جمعہ ہوگا، کسی کے پاس صرف ایک عید کی نماز، جو عید والے دن آتا ہے نا وہ کہتا ہے کافر ہو کے تو نہیں مرنا۔ اور بہت سارے لوگ آپ کو ایسے بھی ملیں گے جو فخر سے کہیں گے کہ جمن تو لے کے ہون تک کدی مسجد منہ ہی نہیں ویکھیا۔ یہ ہے ہماری حالت، معذرت سے کہوں گا۔ اور ایک اور تلخ بات، دیکھیں ہم صبح سے شام اور شام سے صبح تک محنت کرتے ہیں، خواب دیکھتے ہیں اور خواب دیکھنے بھی چاہیے۔ جو بڑے خواب دیکھتے ہیں انہیں منزل بھی ضرور ملتی ہے، محنت جو کرتے ہیں اس کا صلہ بھی ضرور ملتا ہے۔ ہم نے خواب کیا دیکھا؟ بڑا گھر، یہ ہمارے خواب ہیں، بڑی گاڑی، یہ ہمارے خواب ہیں، لاکھوں نہیں کروڑوں کمانا چاہتے ہو، اسلام یہ نہیں کہتا نہ کماؤ، بڑا گھر بناؤ، بڑی گاڑی لو، اسلام نہیں منع کرتا۔ لیکن بھائی جان کیا ہم نے اپنے بچوں کو گاڑی بنگلہ سب کچھ دیا؟ میرا ایک ادنا سا سوال ہے، اتنا کچھ اپنی اولاد کو آپ نے دیا؟ آپ نے اپنی اولاد کو مصلی دیا؟ آپ نے اپنی اولاد کو درود کی تسبیح دی؟ معذرت سے کہوں گا گھروں کی تلاشی لو تو گھروں سے مصلی نہیں ملیں گے، درود کی تسبیح۔ ہمارے گھر تو کوئی نمازی مہمان آ جائے تو سٹور سے مصلی نکالنا پڑتا ہے، اس کو جھاڑ کر کے دینا پڑتا ہے۔ یہ ہے ہمارا حال۔ یار حسین تو وقت آخر بھی سجدہ نہیں چھوڑتے۔ آج حسینیوں اور حسین ابن علی کے نام پہ میں اور آپ جمع ہوئے ہیں، آج کس بزم میں وعدہ کہ آج کے بعد نماز نہیں چھوڑیں گے۔ میرے حضرت کبھی کبھی ویسے تو ان کی عادت ہے کہ وہ تقریر ساری خود ہی کرتے ہیں، ہمیں بھی یہی کہتے ہیں، لیکن کبھی کبھی جب نماز کی بات آئے تو وہ یہ بات ضرور کہتے ہیں کہ اتنی زور سے کہو کہ شیطان کا کلیجہ پھٹ جائے۔ آج کے بعد ہم نماز نہیں چھوڑیں گے، آج کے بعد ہم نماز نہیں چھوڑیں گے۔ یار حسین نے وقت آخر بھی سجدہ قضا نہیں ہونے دیا، تو حسینی ہے تو آج کا وعدہ ہے کہ ہم نماز نہیں چھوڑیں گے۔ 5 وقت اللہ کے حضور اپنی پیشانیاں، اپنی نیاز مندیاں اس کے حضور پیش کریں گے۔ دیکھو آج سجدہ کریں گے تو قیامت کی رسوائی سے بچیں گے، اگر آج نہیں نہ کریں گے قیامت کے دن باوجود چاہنے کے بے نمازی تو کہے گا ساری زندگی اللہ دی نہیں منی، چل آج ہی سجدہ کر لیے، تو اس دن بے نمازی سجدہ کر پائے گا؟ کمرے اکڑ جائیں گی بھائی۔ بے نمازی قارون حامان کے ساتھ ہوگا، اور آپ ان لوگوں کو اچھی طرح جانتے ہو یہ اللہ رسول کے دشمن ہیں۔ جس صف میں اللہ رسول کے دشمن ہوں گے اسی صف میں بے نمازی کھڑے ہوں گے۔ اللہ سے دعا کرو کہ اللہ ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخری بات، حسین ابن علی کربلا میں کھڑے ہیں، مٹھی بھر ہیں، ادھر ہزاروں میں ہیں۔ مشکل جب وقت آتے ہیں تو لوگ اپنے فیصلے بدلتے ہیں، لوگ سر بچانے کے لیے ہاتھ دے دیتے ہیں۔ کربلا کا منظر دیکھو یار، حسین ابن علی نے سر دے دیا لیکن ظالم کے ہاتھوں میں ہاتھ نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو حسین ابن علی کی سیرت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اس آستانہ محبت کو اور یہاں کے شہزادوں کو اللہ دن دگنی رات چگنی ترقی